किताबों के मुताबिक होता है। सबसे बड़ी करामत यही सबसे बड़ी करामत है। हो जाऊंगा सरकार की मजलिसों की जब बगदाद शरीफ में जैसे धूम होने लगी तो और उलमाए किराम ने जैसो मजाली से जैसो फीकी पड़ उनकी महफिलें कमजोर होने लगी, फीकी पड़ने लगी। तो रिवायतों में आता है कि बगदाद के उलमाए किराम एक जगह जमा होते हैं और आपस में ये तय करते हैं, आपस में बैठते हैं और कहने लगते हैं कि सरकार उधर बहुत बैठी है, धूप पर जा रही है, धूप मच रही है, हमारी महफिलें कमजोर पड़ रही है, मामला क्या है, क्या करना चाहिए। परिवार को बताता है कि उलमाए किराम तय करते हैं कि 10 उलमाए किराम मजलिस में जाएंगे और एक मुश्किल मसला उनसे पूछेंगे, अगर वो मुश्किल का जवाब ना दे सके तो खुद बात फरमा रहे हैं। तो रिवायतों में आता है कि सरकार ये 10 उलमाए किराम जो आए थे उनकी तरफ एक की तरफ इशारा करते जाते और ये कहते जाते कि तुम्हारा सवाल है, इसका जवाब है, तुम्हारा ये सवाल है, इसका ये जवाब है। 10 उलमाए किराम की तरफ से तो आप इशारा करते जाते और कहते जाते कि तुम्हारा सवाल है, इसका जवाब ये है। बच जाता है महफिल के खत्म होने के बाद। ये गुलाम मोहम्मद रोज बैठकर गुजर रहा था, पुकारा हो रहा था, पुकारा हो रहा था। देखो आ रहा है, कौन आ रहा है? गुलाम मोहम्मद आ रहा है। ये गुलाम मोहम्मद की ये शान है भाई। तो सुनने वालों को सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। आमीन तुम आमीन व रहमतिका या रब्बल आलमीन वल्हम्दुलिल्लाह। मुंतज़िमीन जलसा हज़रत शेख नज़ीरुद्दीन गिलानी का दिल की अमीन गहराइयों से तशरीफ ले आए। हज़रत को शहनशीन पर आने के लिए रास्ता फराहम कीजिए। कुर्सियों पर आराम से तशरीफ रखे हज़रत क़िबला के इशारात आलिया से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब तमाम से गुजारिश करता हूँ थोड़ा साइड बनाइए भाई, हज़रत परेशान हो रहे हैं। आप जनाब थोड़ा हाथ लगाना जरूरी नहीं है भाई, जरा अपना हट जाओ। रसूल कर रहा है, आप उनका अदब करिए, सब जने हट जाइए इस बाजू। जरा सामने से भी जो भी है जरा हट जाओ भाई। मीडिया वाले साहब आप लोगों से गुजारिश करता हूँ थोड़ा पीछे का मौका दो भाई, जरा मुबारक بواسطة ولده عبد القادر الجيلاني قدس اللهم سره آمين. اللهم اجعل هذه الوجوه الطيبة في رحمة وعافية وبركة ورزق وافر إن شاء الله للجميع مع أهليهم وأولادهم وأحبائهم ومرادائهم أجمعين. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولكم آمين آمين آمين.
आगे अब जैसे की कार्रवाई को मजीद आगे बढ़ाते हुए ख्वाहिश करता हूँ कारी मोहम्मद फरतुल्लाह शरीफ नसीरुद्दीन अल-क़ादरी अल-गिलानी तशरीफ ला चुके हैं। हज़रत का इस्तेक़बाल नारे तकबीर की गूंज में करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे गौफ़, नारे गौफ़।
اللہ مولانا سید علی قادری صاحب قبلہ دامت البرکات العالیہ یہ تشریف لا رہے ہیں. ہم ان کا استقبال کرتے ہیں. مولانا صوفی ایوب قریشی قلندری حیدری صاحب نجمی صاحب کی جانب سے اور جناب شارف بابا صاحب اور سید فرحان صاحب کی طرف سے سرکار غوث اعظم کا جو بارگاہ کا غلاف ہے آپ اس کو مشاہدہ کر سکتے ہیں. آپ حضرات بیٹھے رہیے سامنے میں سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی 11ویں شریف خانے اولیاء کی بارگاہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. حلقہ سلطانیہ کے زیر اہتمام بڑے اطمینان سے بیٹھے رہیے. آج کی رات جلد بازی مت کے لیے اطمینان سے بیٹھے رہیے. درود پاک پر ایک مرتبہ اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا مولانا محمد وعلی آلہ سیدنا مولانا محمد وسلم. آپ ہمارے درمیان حیدرآباد کے ممتاز علامہ مولانا سید شاہ قبول بادشاہ حسین حسینی قادری صاحب قبلہ اور مولانا حضرت پیر بکر سید حضرت پیر بطالعہ صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ آپ لوگ نیچے بیٹھ جائیے. آپ لوگ نیچے بیٹھے آپ لوگ بیٹھے رہیے اطمینان سے بیٹھے. جلد بازی نہیں ہے. یقیناً حضرت قبلہ اتنی دروس کی شکل میں آئے ہیں تو تھوڑی دیر تھکے ہوئے ہیں. آپ لوگ اطمینان سے درود پاک پڑھتے ہوئے بیٹھے رہیے. العالمین الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. صدق اللہ العظیم صدق رسولہ النبی الامین الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ رب تبارک و تعالی جل مجدہ کا بڑا فضل بڑا احسان. سرکار پیرانی پیر محبوب سبحانی خطب ربانی صاحب الاشارات والمعانی اللہ تعالی عنہ کی خصوصی توجہات کا نتیجہ ہے کہ آج سرکار غوث اعظم نے حیدرآباد میں رہنے بسنے والے ان کے غلاموں ان کے دیوانوں کے دل کی سکون اور مسرت کی خاطر 11ویں شریف کے اس عظیم الشان موقع پر اپنے شہزادے حضرت فضیلت الشیخ سیدنا شیخ نجیب الدین عبد الباقی الکیلانی شیخ الرقہ بارگاہ حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر کو از خود روانہ فرمایا ہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ہمارے شیخ ایوب قادری نجیبی مظفر خان قادری صاحب سے جو شیخ. اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. فقال الله تبارك وتعالى في كلامه العظيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب أو كما قال في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. شیخ نشین پر تشریف فرما. اکابرین مشایخین اعظام علماء دین بزرگان ملت و عشاقان غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑے اختصار کے ساتھ کام کرو حضور بادشاہ قبلہ کیوں کہ پورے اکابرین ہیں. ایک ایک بزرگ کا اگر نام لوں تو بہت دیر ہو جائے گی تو یہ مختصر کرنے کے لیے علی بادشاہ کا حکم ہی ہے. آئیے یہ جو حلقہ ذکر کی محفل ہے اسی کی نسبت سے ایک حدیث پاک پیش کر کر میں اپنی نشست ہے کہ کیا وہ میری جنت کو دیکھے ہیں؟ تو فرشتے کہتے ہیں خالو لا اے ربی. خالہ اے رب نہیں دیکھے وہ تیری جنت کو. تو رب فرماتا ہے خالہ فکیفا
लो राओ जन्नती, अगर वो मेरी जन्नत को देखते तो क्या आलम होता उनका सवाल करने का मेरी से जन्नत का। फिर फरमाते हैं खालू वयस्तजीरू मिन नारी का या रब्बी, तुझसे तेरी दोजख से तुझसे पनाह चाहते हैं। तो फिर रब फरमाते हैं खाला वो हल राओ नारी, क्या वो मेरी दोजख को देखे हैं? तो फरिश्ते फरमाते हैं खालू ला, ऐ रब वो नहीं देखे हैं। तो फिर रब फरमाता है खाला फ़कैफ़ लौ राओ नारी, अगर वो मेरी दोजख को अगर देखते तो फिर उनकी दोजख से पनाह मांगने का क्या आलम होता। फिर फरमाते हैं खालू, अल्लाह फरमाता है खद गफरतु लहुम अतैतुहुम मा सालू व अजरतुहुम मिम्मा इस्तजारू, कि मैंने यकीनन उनको बख्श दिया, ना सिर्फ बख्श दिया, वो मुझसे जो कुछ सवाल किए हैं मैं उनके सवालों को पूरा किया हूं और उनको खूब अजरत अता फरमाया हूं। अब मजे की बात है, ये तो सिलसिला होगा, हासिल कलाम ये है। तो अब सरकार फरमाते हैं खाला फयक़ूलूना, फिर फरिश्ते रब की बारगाह में अर्ज करते हैं ये सवाल जवाब होने के बाद क्या फरमाते हैं, रब्बी फीहिम फुलानुन अब्दुन खत्ताउन इन्नमा मर्रा फजलस माहुम। परवरदिगार ये तो ठीक है, जो लोग जिक्र की महफिल सजाए थे, आपसे सवाल कर रहे थे, मनाजात कर रहे थे, सब आपने कबूल कर लिया, बख्श दिया इस महफिल की बरकत से, मगर उसमें कुछ ऐसा बदबख्त शख्स था, वो जिक्र की महफिल में शिरकत नहीं किया था, सिर्फ जिक्र करने वालों को देखकर आया और बैठ गया, नियत भी नहीं थी उसकी, आया और बैठ गया। आय हाय हाय हाय। खाला अलैहिस्सलातु तस्लीम फ़यक़ूलुल्लाहु तबारक व या अहलुल्लाह के नुमाइंदे, या अहलुल्लाह की बारगाहों के सज्जादे और ये ज़ाकिरीन जो जिक्र कर रहे हैं, ये ऐसी कौम है कि इनके साथ बैठने वाला बदबख्त भी महरूम नहीं होता। ये वो महफिलें लोग भले नियत के साथ आए होंगे, ये तो और कमाल की बात है, जो बगैर नियत के भी गुनाहगार से गुनाहगार भी अगर आया है तो खुदा की कसम इस मुबारक मजलिस से जिक्र के सदक़े में ये सब के सब बख्शिश पा गए। सो लोग यकीनन आका का फरमान है, फिर रब कदीर खुद फरमा रहा है। तो ये इंतहा से ज्यादा मुबारक वो मसूद महफिल लोगों और पीरान पीर सरकार की निस्बत से जिक्र की महफिल सजी है। बिरादरान इस्लाम, आज बड़ा अलमिया है, हम जरूर पीरान पीर का नाम लेते हैं, ये हमारी नजात के लिए काफी है, मगर पीराने पीर को मुंह दिखाने के लिए पीराने पीर के नाम के साथ पीराने पीर की सीरत को भी थामना है। एक गवैया था पीराने पीर की ही है आपने, वो गवैये को पीराने पीर ने रोका कि तुम गाना मत गाओ, उसकी बड़ी मांग चल रही थी, बड़ी तोती बोलती थी। तो वो गवैया बोला कि पीराने पीर मेरे गाने से, मेरी मुशवरत से जो है मुतासिर होकर जो है मुझसे जल रहे, नौज़ुबिल्लाह माज़अल्लाह। तो वो बदबख्त बुराई करता रहा। उसके बाद एक उम्र को पहुंच गया, उसकी आवाज भी बढ़ गई, उसके ठाट बाट भी निकल गया, उसकी कमाई भी रुक गई, सब बर्बाद हो गया। बर्बाद ऐसा हुआ कि घर वाले भी पूछना छोड़ दिए। खबरस्तान में जाकर बैठा, दाढ़ी बड़ी हुई है, कपड़े मैले हैं, मक्खियां बैठ रहे हैं। पीराने पीर सरकार का उधर से गुजर हुआ, देखते हैं अरे ये वही गवैया है, बिल्कुल लाचारी की हालत में है। वापस खानखा आते हैं, अपने मुरीद अपने शागिर्द को कहते हैं कि अशरफियों की थैली ले जाओ, वो एक बिल्कुल मजबूर लाचार खबरस्तान में पड़ा है, उसको दे दो। और फिर बोलना नहीं कि कौन भेजे कौन दिए हैं, बात राज में रखना। तो शागिर्द खास गए खबरस्तान में, लाचार गवैये को देखकर उसको नहीं मालूम गवैया कौन है, हालत तो खराब हो गई थी, बिगड़ चुका था हुलिया, दे दिया थैली। वो पूछा कि ऐसे कंडीशन में, ये हालत में कौन है जो मेरी मदद करने वाला, जबकि शहर का हालत भी मुझसे बेजार और सब नफरत करते हैं, क्योंकि पीरानी पीर की बात नहीं माना था और पीराने पीर की बुराई करता था, तो सब नफरत करना यकीनी था। मगर पीराने पीर की क्या करम नवाजी है, क्योंकि इब्ने करीम है, सखी इब्ने सखी है, इब्ने अली मौला है, तो क्या सखावत का कहने। बस वो पूछा कौन दिए, तो आप नाम नहीं बोले शागिर, तो वो समझा कि सरजमीन बगदाद पे अगर कोई शख्सियत अगर ऐसी है तो बगैर नाम के देख सकती है, तो समझ गया कि गौसुल वरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। तो बस वो थैली ले आ और पीराने पीर की चौखट पे आया। अब पीराने पीर का आलम देखिए क्या आलम है, अल्लाह अकबर। वो देखते हैं, देखकर अपनी जाए नशीब से उठ खड़े होते हैं, अरे वो गुनाहगार, वो बदकार, और फिर खुद पीराने पीर की खिलाफ वर्जी करा और पीराने पीर के खिलाफ बोलता रहा। मगर पीराने पीर के क्या अखलाक हैं कि उसका इस्तेकबाल करते हैं, पूछते हैं बोल क्या चाहता है।
तो बोलता है कि हुजूर मैंने आपकी पूरी उम्र बुराई करता रहा, आज तक करता रहा, और ये कस्बा पुरसी में आपकी सखावत, हुजूर मैं आपकी बात नहीं माना, बड़ा परेशान हूँ। हुजूर मुझे एक चीज़ बता दीजिए, आपने मुझसे तौबा के लिए कहा था, गाने बजाना छोड़ने के लिए कहा था, मैंने नहीं छोड़ा, इनकार कर दिया था। क्या अब मैं अगर तौबा करा तो मेरी तौबा कबूल होगी? तो पीराने पीर सरकार फरमाते हैं, बोल क्या चाहता है, तौबा करना चाहता है तो अपना दस्ते मुबारक देते हैं, ला बैत कर ले, हाथ देते हैं। उसके बाद बोलते हैं ना सिर्फ तौबा करने से तू बख्शा जाएगा, बल्कि अल्लाह महबूब बना देगा। तौबा करना तेरा काम है, तुझको वली बनाना अब्दुल खादिर का काम है, फरमाते हैं। वो तौबा करता है। लोगों, आज पीराने पीर की सुन्नत को अपनाना है, उनसे दामन से वाबस्तगी को अगर अटूट रखना है, उनकी शफात नसीब कर लेना है, तो खुदा की कसम अगर किसी को कुछ दो तो बगैर दिखावे के दो, क्योंकि पीराने पीर की सुन्नत भी और आका को हुक्म भी है, कोई सुलूक करो तो पर्दे में रहकर करो, अगर किसी के साथ हुस्ने सुलूक कर दे तो छुपा के करो, कुछ देते हैं तो छुपा के दो, अगर किसी के काम में आते हैं तो बिल्कुल छुप कर काम में आओ। नुमाइश व नमूद ना इस्लाम पसंद करता है, ना इस्लाम के अकाबिरीन असलाफ पसंद करते हैं। तो ज़रूर बस इतनी मुख्तसर सा पैगाम कि आज के बाद अगर हम किसी के कोई काम में आए तो उसकी शोबाजी नहीं करेंगे। बोलिए करेंगे? हरगिज़ नहीं करेंगे। अल्लाह उसके रसूल की रज़ा के वास्ते काम करेंगे। तफसील तो खिताब बहुत होते हैं, मगर ये मुख्तसर क्यों कि अकाबिरीन बैठे हैं, तो ये पैगाम के साथ मैं अपनी गुफ्तगू को ख़त्म करता हूँ। मा अलैना इल्लल बलाग़। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिहिल करीम अलैहि तहियतु व तस्लीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलि सय्यिदिना व नूरिल अबसार व दियाइहा व आलिहि व सहबिही दाइमन अबदन सरमदा। इंतहाई मोहतरम मोहतशम मुकर्रम शेखुल मशाइख ताजदार अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा सैयद नजीबुद्दीन अल-बाक़ी अल-जीलानी दामत बरकातुहुल मुलालिया, बिरादर गिरामी कद्र ख़तीब ज़मन हज़रत मौलाना सैयद आली मुस्तफ़ा क़ादरी दामत बरकातुहुम, हज़रात मशाइख़ इज़ाम, उलमाए ज़वील एहतराम, अज़ीज़ान गिरामी क़द्र, मद्दाहानी मुस्तफ़ा जानी रहमत, अल्लाह तबारक व तआला का बेपनाह फ़ज़ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नाले पाक का तसद्दुक़, जिनकी बरकतों और इनायतों से हम तमाम आज की इस अज़ीमुश्शान ईमानी, रूहानी, इरफानी तकरीब में शिरकत की सआदत से बहरामंद हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के मुज्तमा होने को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और हुजूर गौसुस सकलैन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की चौखट से बटने वाली खैरात का खुसूसी हिस्सा हम सबको अता फरमाए। वक्त किसी खिताब का नहीं है, मैं हुसूल बरकत के लिए चंद मिनट हज़रत वाला की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। हुजूर गौसुस सकलैन की 11वीं शरीफ की आमद है। मैं आप सबको और पूरे आलम इस्लाम को पीराने पीर की 11वीं शरीफ की मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हुजूर गौसुस सकलैन की 11वीं शरीफ को वसीला बनाकर दुआ करता हूँ कि रब तबारक व तआला हम सब पर अपने फजल करम की बारिश फरमाए और हम सब के लिए ऐसे असबाब, वसाइल, ज़राए पैदा फरमाए कि हम आप मिलकर हरमैन शरीफैन की हाज़री के साथ साथ पीराने पीर के चौखट को चूमने की सआदत से बहरामंद हो जाएं।
میں شارق کو مبارکباد پیش کروں گا، آپ کی پوری ٹیم کو، آپ کے سارے ساتھیوں کو، شیخ ایوب کو، اور آپ کی۔ اس کے بعد جب ہم غور کرتے ہیں، تھوڑی سی دیر کے لیے طبیعت ملول ہو جاتی ہے، ایک عجیب و غریب کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ ہم سب جانا چاہتے تھے مگر نہیں جا سکے، ہم سب بغداد شریف حاضر ہونا چاہتے تھے مگر نہیں حاضر ہو سکے۔ تھوڑی دیر کے لیے بڑی ایک عجیب و غریب کیفیت ہوتی ہے، بالخصوص حیدرآباد، چونکہ یہ شہر اللہ والوں کا شہر، بزرگوں کا شہر، صوفیاء اولیاء کا شہر، اور اس کا نام ہی حیدر آباد ہے، اور حیدرآباد والوں کی بڑی گہری نسبت پیرانے پیر کی چوکٹ، پیرانے پیر کی بارگاہ اور پیرانے پیر کے سلسلے سے ہمیشہ سے رہی ہے۔ ہم سب ملول ضرور ہے کہ ہم بغداد حاضر نہیں ہو سکے، مگر پیرانے پیر نے ایسا کرم کیا کہ اے حیدرآباد والو، اگر تم 11ویں شریف کے موقع پر بغداد حاضری کی سعادت سے محروم رہ گئے تو گھبرانے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لو میں تمہارے لیے بغداد سے اپنے شہزادے کو بھیج دیتا ہوں۔ تو ہم اس مجلس میں حضرت کی تشریف آوری کو عقیدت اور محبت کی نگاہوں سے ایسے ہی دیکھتے ہیں کہ پیرانے پیر نے ہم سب کے لیے اپنے شہزادے کو بھیج دیا ہے، اور ہم پیرانے پیر کی بارگاہ میں اس شہزادے کے توسط سے حاضری کی سعادت سے سرفراز ہیں۔ تو آپ حضرات سے میری گزارش ہے، بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، بڑی محبت کے ساتھ، کہ اس مجلس میں جب تک آپ بیٹھے رہیں، قطعی طور پر یہ نہ سمجھیں کہ شہزادہ غوث اعظم یہاں بیٹھے ہیں، بلکہ اس یقین کے ساتھ بیٹھے کہ پیرانے پیر غوث اعظم دستگیر اپنے شہزادے کی سرپرستی کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ ذکر بھی سماعت کریں گے، شہزادہ غوث اعظم کا، آپ کے چہرہ مبارک کا دیدار بھی کرتے رہیں گے، اور یہ 2-3 شعر فاضل بریلوی کے عرض کر کے میں اپنی گفتگو تمام کر رہا ہوں۔ واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم ہے آلہ تیرا، سر بھلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، تجھ سے در در سے سگ سے ہے مجھ کو نسبت۔ یہی عقیدہ اہل سنت ہونا چاہیے، یہی ہم سب کا عقیدہ ہونا چاہیے، یہی عقیدت ہونی چاہیے، تجھ سے در در سے سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا۔ اور پھر عرض کرتے ہیں کہ میری قسمت کی قسم کھائیں سگانے بغداد، میری قسمت کی قسم کھائیں سگانے بغداد، ہند میں بھی رہوں تو دیتا رہوں پہرا تیرا، ہند میں بھی رہوں دیتا رہوں تو پہرا تیرا، اور یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وآلہ الطیبین الطاہرین وصحبہ الاکرمین اجمعین، خاصاً وخصوصاً علی وارث حالی ومظہر کمالی محی الملت والدین شیخنا شیخ الکل سیدنا شیخ عبد القادر الگیلانی رضی اللہ تعالی عنہ ورضاہ عنہ، فضیلت الشیخ سیدی حضرت سید شاہ نجیب الدین عبد الباقی الگیلانی، شیخ الالقا بارگاہ حضور سیدنا غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ، بغداد عراق کی مقدس سرزمین سے ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں۔ یقیناً برادر ذی مرتبت حضرت تنویر ملت اور اس سے قبل حضرت مظفر حسین خان صاحب نے اپنے خطابات میں ذکر الہی اور سرکار غوث اعظم دستگیر کی تعلیمات کے حوالے سے ارشادات فرمائے۔ مجھے پتہ ہے کہ بہت تاخیر ہو گئی،
بس ایک شعر عرض کروں آپ کے دل کے اطمینان اور سکون کے لیے، تاکہ کچھ اطمینان آپ کو بھی ملے اور مجھے بھی ایسا لگے کہ میں نے بھی کچھ عرض کیا ہے، کیونکہ کہنا ہمارے خانوادے کا فریضہ ہے۔ مجھے حیدرآباد کے ایک بزرگ شاعر بزرگوں کی موجودگی میں ان کا بڑا خوبصورت شعر یاد آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اشرف جو بڑھ گئی دل مستر کی بے کلی، بے کلی یعنی بے قراری کو کہتے ہیں، مستر یعنی اضطراب سے بے چینی۔ اشرف جو بڑھ گئی دل مستر کی بے کلی، چلا اٹھا کہ خذ بیدی انت سیدی، بغداد سے کسی کے کرم نے صدا یہ دی، الصالحون للہ والطالحون لی۔ حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر کا ایک خاص وصف یہ کہ جس طرح ان کے نانا جان جناب محمد رسول اللہ علیہ السلام اپنی امت کے لیے اتنے شفیع ہیں کہ آپ ریاض الجنہ میں حاضر ہوں، اللہ سب کو حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ حضور کے روضہ اقدس میں ریاض الجنہ کا جو سب سے اہم باب ہے، جالیوں سے لگا، علماء جانتے ہیں، وہاں لکھا ہے شفاعتی لأہل الکبائر، کہ میری شفاعت امت کے سب سے بڑے گناہگاروں کے لیے، اور جو نیکوکار ہیں وہ تو ایسے ہی جنت میں چلے جانے والے ہیں، یہ انہی کے وارث ہیں، یہ انہی کے جانشین ہیں، وہ مورث اعلیٰ ہیں تو یہ ان کے وارث حقیقی ہیں۔ تفریح القاطر فی مناقب عبد القادر میں حضرت محی الدین ابن عربلی رحمہ اللہ نے ایک واقعہ درج کیا ہے کہ حشر کا میدان ہوگا، اور سرکار غوث اعظم دستگیر کے ارشادات میں بہجت الاسرار کی روایت ہے، حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ جس طرح میرے نانا جان کے ساتھ سب سے بڑی تعداد میں ہوں گے، امت کی تعداد ہوگی کہ تمام انبیاء کی امتوں کی تعداد 30 سے 40 صفوں پر محیط اور مشتمل ہوگی، اور میرے نبی نے فرمایا میرے ساتھ 70 صفیں اہل محشر میں ہوں گی، یعنی تعداد کے اعتبار سے سب سے زیادہ امت میرے اور آپ کے نبی پاک علیہ السلام کی ہوگی۔ مبارک ہو تم کو غوث اعظم کے دیوانوں۔ غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں ٹھیک اسی طرح جب میں حشر کے میدان میں آؤں گا تو میرے نانا جان کی امت میں سب سے زیادہ جن اولیاء کے مریدوں کی شیوخ کی تعداد ہوگی، عبد القادر جیلانی کے مریدوں کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی۔ اور غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں کہ حشر کے میدان میں میرے ساتھ وہ بھی ہوں گے جنہیں میں نے چوری کے لیے آنے والوں کو ولایت عطا فرمائی تھی، ایسے بھی ہوں گے جو گناہگار و بدکار تھے، جو ڈاکہ زنی کرتے تھے، جنہیں میں نے بچپن میں ولایت عطا فرمائی تھی، اور ایسے بھی ہوں گے جو متقی ہوں گے، زاہد ہوں گے، عابد ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے، متقی ہوں گے، اولیاء ہوں گے، ابطال ہوں گے، اختاب ہوں گے، نجبہ ہوں گے، نخبہ ہوں گے، ولایت کے اعلیٰ ترین منصبوں پہ فائز ہوں گے۔ میرا رب مجھ سے کہے گا کہ اے میرے محبوب عبد القادر کیا چاہتا ہے؟ تو اللہ سے غوث اعظم عرض گزار ہوں گے مولا یہ جتنے نیک آئے ہیں، جتنے متقی آئے ہیں، جتنے پرہیزگار آئے ہیں، جتنے علماء آئے ہیں، یہ جتنے نیکوکار و متقی پرہیزگار ہیں، مولا میں ان سب کو تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ اے اللہ یہ سب تیرے ہیں، اور اے پروردگار جو گناہگار آئے ہیں، جو سیاکار آئے ہیں، جو عصیاں شیار آئے ہیں، جو نافرمان آئے ہیں، جن کے اعمال نامے میں نہ نمازوں کی تعداد ہے، نہ نمازوں کی کثرت ہے، نہ روزوں کی کثرت ہے، نہ حج و زکوٰۃ ادا کرنے والے تھے، غریب تھے، نادار تھے، مفلس تھے، لاچار تھے، اے مولا نیک سب تیرے ہیں، گناہگار سارے عبد القادر کے ہیں۔ غوث اعظم سے غوث اعظم کا رب کہے گا اے عبد القادر جو تیرا ہے وہ میرا ہے، نیک بھی جو تیرے ہیں وہ تیرے رب کے ہیں، اور جو گناہگار جو تیرے ہیں وہ بھی تیرے رب کے ہیں۔ تو یہ سلسلہ قادریہ کا خصوصی وصف ہے لوگوں، اور اس سلسلہ قادریہ کا ایک خاص وصف یہ کہ وقت اخیر میرے پیر غوث اعظم دستگیر جو غوث اعظم کے دامن اقدس سے وابستہ ہیں، یہاں تقریباً تمام خانقاہی لوگ سلسلہ عالیہ قادریہ سے وابستہ ہیں۔ حضرت ضیاء المشائخ ہیں، حضرت سعادت پیر بغدادی ہیں، دیگر مشائخ اعظام یہاں پہ تشریف فرما ہیں۔ یہاں غوث اعظم کا فیضان لوٹنے والے اور پھر لوٹ کر لٹانے والے موجود ہیں۔ اللہ نے غوث پاک سے کہا کہ اے عبد القادر
मुरीद करो। क्या कहा? तो मुरीद क्यों नहीं करते? तो गौसे पाक का नाज देखें। आला हजरत ने कहा था कि कसमें दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे, प्यारा अल्लाह तेरा चाहने वाला तेरा। गौसे आदम खुद इरशाद फरमाते हैं, बैजतुल इसरार की रिवायत है कि एक साल अब्दुल कादिर पर ऐसा गुजरा कि अब्दुल कादिर ने पानी तर्क कर दिया। दूसरा साल ऐसा गुजरा कि पूरा एक साल गौसे आजम ने खाना तर्क कर दिया। और तीसरा ऐसा साल गुजरा कि पानी भी छोड़ दिया, खाना भी छोड़ दिया। तब अल्लाह ने कहा कि मेरे महबूब अब्दुल कादिर खा क्यों नहीं लेता, तुझे तेरे रब की कसम है खा ले। तो आला हजरत ने उसी शेर की तरफ तवज्जो फरमाई कि कसमें दे दे के खिलाता है पिलाता है तुझे, प्यारा अल्लाह तेरा चाहने वाला तेरा। अल्लाह ने कहा कि महबूब अब्दुल कादिर मुरीद क्यों नहीं करते? गौसे आदम ने अर्ज किया कि मौला मैं तुझसे एक वादा लेना चाहता हूँ। अब्दुल कादिर जीलानी उस वक्त तक किसी को मुरीद नहीं करेगा कि तू मुझसे ये वादा ले ले कि मेरा मुरीद चाहे जिंदगी में कुछ कर गुजर जाए, गुनहगार हो कि सियाहकार हो कि सियाह शआर हो, लेकिन मौला अगर अब्दुल कादिर जीलानी का दामन थाम मिलेगा तो उस वक्त तक दुनिया से नहीं जाएगा जब तक तौबा नहीं कर लेता। तौबा नहीं कर लेता। अल्लाह ने कहा महबूब अब्दुल कादिर बस इतनी सी बात है, ले मैं तुझसे वादा करता हूँ कि तेरा कोई मुरीद बगैर तौबा के इस दुनिया से नहीं गुजरेगा। बात हो गई, खत्म हो गई। अल्लाह का वादा था, ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाहि के मिसला। अल्लाह ने एक मर्तबा कह दिया काफी हो जाता। और से आदम फिर कहने गए अपने रब की बारगाह में, फिर अर्ज़ किया मौला फिर मुझसे वादा कर कि मेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा। ये नाज बरदारी अब्दुल कादिर जीलानी के देखे। अल्लाह ने फिर कहा अब्दुल कादिर तुझसे वादा है, तेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा। फिर गौसे आदम ठहर गए, फिर अर्ज़ किया मौला फिर मुझसे वादा कर मेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा। गौसे आजम के रब ने वादा किया, हाँ अब्दुल कादिर तेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा। गौस पाक इरशाद फरमाते हैं, वलक़द अख़ज़्तु मिनल्लाहि सबईना मौसिक़न अल्ला यमूता मुरीदी हत्ता इल्ला बित्तौबति वल ईमान, कि मैंने मेरे रब से 70 मरतबा वादा लिया कि परवरदिगार मुझसे वादा कर कि मेरा मुरीद चाहे कुछ गुजर जाए, कचकर गुजर जाए, लेकिन मरेगा तो तौबा पर मरेगा। अल्लाह ने 70 मरतबा कितने? इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद, अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। लेकिन सुनो दोस्तों, ये वो दामन अक़दस है कि गौसे पाक ने 70 मरतबा अपने रब से नाज बरदारी का मामला किया और 70 मरतबा अल्लाह ने वादा ले रखा है कि ए अब्दुल कादिर तेरा मुरीद बगैर तौबा के नहीं मरेगा। खुश नसीब हैं आप कि आज इस महफिल में शरीक हैं, शिरकत की सआदत से बहरामंद हैं कि हमने अपनी आँखों से हुजूर पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर की बारगाह में, मैं हाफिज भाई क़िबला से अर्ज़ करूं कि मनाजिर जो मैंने 11वीं शरीफ के देखे हैं कि कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें कुर्दिस्तान के कादरी कहते हैं, जो गौसे आजम की औलाद अमजाद के हाथ पर ईमान कबूल किए थे। उन्हों को मैंने अपनी आंखों से देखा है कि गौसे आजम की बारगाह में कुत्ते बनकर आते हैं। लोगों को बड़ा ताज्जुब होता है। मैंने कहा सुल्तान बाहू से ज्यादा तसव्वुफ तो किसी ने नहीं पढ़ा है ना। उन्होंने कहा कि सगे दरगाह मीरा शो चुकाही कुर्ब यज़दानी के बर शेरा शरफ दारत सगे दरगाह जीलानी। हुजूर पीराने पीर गौसे आजम दस्तगीर के दर के कुत्ते, कुत्ते से मुराद वो कुत्ता नहीं लोग जो आजकल ताज्जुब करते हैं, हैरत करते हैं। कुत्ते से मुराद ये कि कुत्ते जैसी वफादारी पैदा करो। इसलिए कि कुत्ता अगर नजीस जानवर है तो कुरान में अल्लाह ने बारहा सूरतुल कहफ में उसका जिक्र किया। क्यों किया? इसलिए किया क्योंकि वो सालिहीन के दर पर पड़ा हुआ था। उस जैसी वफादारी, उस जैसी क़िनाअत हुजूर पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर के दर से वाबस्तगी आप इख्तियार फरमाए। यकीनन गौसे आदम पीराने पीर की तालीमात पर अमल आपको, हमको, सबको करना चाहिए। ये कादरियत की पहचान है, ये कादरियों की जिम्मेदारी है। मैं अल्लाह रब तबारक व तआला से यही दुआ करता हूँ कि आज के इस बारौनक बाअज़मत पुरकैफ रूहानी इरफानी और नूरानी मजलिस में हजरत सैयदी शेख नजीबुद्दीन अब्दुल बाकी अल गैलानी आए हैं। हजरत तनवीर मिल्लत के मुताबिक गौसे आजम ने हैदराबाद के अपने गुलामों के लिए अपने शहजादे वाला शान को रवाना फरमाया है। और ये आए नहीं है दोस्तों, ये रवाना किए गए हैं।
یہ غوث پاک کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں، اور یقیناً آپ کی عقیدت، آپ کی محبت، آپ کی غوث اعظم کے در اقدس سے وابستگی، وارفتگی کو سیدی ملاحظہ بھی فرمائیں گے، اور اپنے جد کریم کی بارگاہ میں آپ سب کی سفارش بھی لگائیں گے۔ میں قابل مبارکباد سمجھتا ہوں حلقہ سلطانیہ حیدریہ قادریہ کے بانی شیخ ایوب قادری نجیبی اور ان کے تمام رفقا کو، جنہوں نے سیدی کو دعوت دے کر شہر حیدرآباد میں رہنے والے غوث اعظم کے دیوانوں پر احسان فرمایا ہے۔ اللہ رب تبارک و تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور ہمارے آپ کے سب کے جمع ہونے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ میں جناب شیخ ایوب قادری الگیلانی سے ملتمس ہوں النجیبی سے کہ وہ پروگرام کی کارروائی آگے بڑھائیں۔ قدس الله مسره ورضي الله تعالى عنه. كراماته متواترة، وقد قالها علماء الإسلام، وكراماته إلى يومنا هذا كرامات لا تنتهي عن سيدنا وشيخنا عبد القادر الجيلاني، وله كرامة كبيرة فيها منفعة للحاضرين ولنا ولجميع المسلمين، حيث أنه في زمانه قالوا يوم الجمعة نذهب إلى الشيخ عبد القادر حتى نرى ما يقول عن كرامته هو نفسه بالذات. فبعد صلاة الجمعة كان من العلماء والأدباء وأهل بغداد الكثير حتى يعرفوا هذه الكرامة ما هي. فقال سيدنا الشيخ لجميع الحاضرين: أتعلمون أني أكذب؟ قال: لا، إنك تصلي والإمام. قال: رأيتموني لا أحضر الأوقات؟ قالوا: لا، إنك فيها. قال: أرأيتموني لا أدرس القرآن والحديث والفقه وإلى آخره؟ قالوا: لا، إنك فيه. قال: فاعلموا هذه أكبر كرامة ينالها الإنسان من الله عز وجل. فكل من يحبه سيدنا وجدنا شيخنا عبد القادر عليه أن يتبع ما قال وما قالوا عنه المشايخ الكرام، فهو بالعلم، وهو سيد الأقطاب، وهو الغوث الأعظم، وله إشارات بقدرة القادر لا تنتهي إلى يوم الدين. فمن حبه كان رفيقه وتحت كنفه في الجنة إن شاء الله. فنحن كلنا نشهد أننا نحبه حتى نكون خدما له في الجنة إن شاء الله. وكلنا بالخير، وعلينا بالصلاح والالتزام بما قال رضي الله عنه: عليكم بالكتاب والسنة. الكتاب القرآن العظيم، والسنة سنة الحديث النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام. فهذه الاثنان توصلنا كما وصلوا بأمان. سيدنا عبد القادر درس العلوم، درس الفقه
العقائد الحديث لم يكن جاهلا، وإنما كان موهوبا من الله حتى أصبح سيد الأقطاب لا يوازيه أحد، لا في كراماته ولا في درجاته ولا في علومه. ولذلك قال عنه محيي الدين والسنة، لأنه أحيا سنة الإمام أحمد بن حنبل عندما انقضى في بغداد، فهو أحيا المذهب، فكان إحياؤه للدين والسنة. إنه لم يفتر عن ذكر الله حتى قالوا إنه مجنون. كيف لا وقد رأى ما رأى من الله جل وعلا. كانوا العلماء في بغداد وهو القطب الأوحد وهو العالم الوحيد الذي كان يفتي على المذاهب جميعا. إنه كان يدرس العلوم صباحا ومساء ويقيم الليل. مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. میں ضروری سمجھتا ہوں واقعے کی طرف اشارہ فرمایا ہے اپنے خطاب نایاب میں، جو بہجت الاسرار شریف وغیرہ ہما کی بھی روایت ہے کہ ایک شخص حضور غوث اعظم پیرانی پیر کے در پر آیا اس تمنا، اس آرزو، اس خواہش کے ساتھ کہ آج میں غوث اعظم کی کوئی کرامت دیکھوں گا۔ وہ تمنا اور آرزو لے کر آیا، بہت دنوں تک غوث پاک کی چوکھٹ پر بیٹھا رہا۔ صبح سے شام ہو گئی، شام سے رات ہو گئی، دن گزر گئے، اس نے کوئی کرامت نہیں دیکھی۔ حضرت نے بغدادی شریف کی روایت کے اعتبار سے ارشاد فرمایا کہ غوث پاک نے اعلان فرمایا، منادی کہ بغداد میں اعلان کرو کہ تمام مشائخ اور علماء کو، صالحین کو جمع کیا جائے۔ جمعے کے دن بلایا گیا۔ جمعے کی نماز کے بعد سرکار غوث اعظم دستگیر نے سارے بھرے مجمع میں ارشاد فرمایا کہ ایسا ہے کوئی تم میں جس نے مجھے کبھی دیکھا ہو کہ میں نے کبھی کوئی کام خلاف سنت کیا؟ کہا نہیں۔ کبھی تم نے مجھے ذکر سے ایک پل کے لیے غافل پایا؟ کہا غوث اعظم یا شیخ کبھی نہیں۔ کبھی تم نے مجھے تلاوت قرآن کو چھوڑتے ہوئے دیکھا؟ کہا کبھی نہیں۔ سارے اعمال صالح کی فہرست غوث پاک سے ایک کے بعد ایک غوث پاک نے ارشاد فرمائی، اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ یہی سب سے بڑی کرامت ہے کہ شریعت پر پابند رہا جائے۔ کسی سنت کو پل بھر کے لیے، لحظے کے لیے، لمحے کے لیے نہ چھوڑنا، یہی کرامت ہے۔ صوفیاء کرام نے فرمایا ہے الاستقامہ فوق الکرامہ، کہ استقامت جو ہے کرامت سے زیادہ درجہ رکھتی ہے۔ اور سیدی نے اپنے خطاب نایاب میں حضور پیرانی پیر سیدنا غوث العالم دستگیر کی تعلیمات کا بھی حوالہ ارشاد فرمایا۔ حضرت امام حنبل کا وہ واقعہ بھی ارشاد فرمایا جو اپنی مرقد اقدس سے نکل کر برآمد ہوئے اور غوث پاک کو محی الملت والدین کے لقب سے یاد فرمایا۔ اور حضرت سیدی قبلہ نے اپنے مختصر سے خطاب میں آپ تمام کو یہ تلقین فرمائی ہے، بلکہ یوں سمجھے کہ یہ حکم فرمایا ہے کہ آپ حضرات شریعت مطہرہ پر کاربند رہیں، سنتوں پر عمل کریں، اور اپنی زندگی میں جو سب سے زیادہ خاص وصف ہے وہ یہ کہ ذکر اللہ کو کبھی ترک نہ کریں۔ لا تنسا بذکر اللہ کے مصداق، آپ ہمیشہ اپنی زبانوں کو اللہ رب تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے تر رکھیں۔ اللہ رب تبارک و تعالیٰ سیدی نے جو دعائیں فرمائی ہیں، جو تعلیمات دی ہیں،
اور جو تلقین فرمائی ہے، مولا کریم ہم سب کو اس پر کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔